फिर एक बार आप सभी लोगों का स्वागत करते हैं। इस वक्त हम दरसगाह ज़ियाउल कुरान लमर गोशन में मौजूद हैं, क्योंकि आप सब जानते हैं कि आज के डेट में अगर देखें तो आज दुनियाई तालीम के साथ साथ लोगों के अंदर दीनी तालीम की बेदारी भी जो है वो देखी जा रही है। ऐसे में ज़ियाउल कुरान की तरफ से पिछले कई सालों से लगातार दीनी तालीम पे जो है तवज्जो दिया जा रहा है और सालाना इम्तिहानात भी इस ज़ियाउल कुरान दरसगाह में बच्चों के लिए जाते हैं। और इसमें इस साल के छठा महीना मुकम्मल होने के बाद अब ज़ियाउल कुरान की तरफ से मौलाना अशरफ अमजदी जो है यहाँ पे ऐसे असातिज़ा यहाँ पे काम करते हैं और उनकी तरफ से यहाँ पे आज बच्चों के इम्तिहानात का इनेकाद जो है वो किया गया था, जिसमें आज के इस प्रोग्राम में खुसूसी शिरकत जिन उलमाए कराम ने की है उनमें हज़रत उल्लामा व मौलाना मुफ्ती डॉक्टर यूसुफ रज़ा मिसबाई अज़हरी मुशीर आला तहरीक सऊतुल औलिया ने आज यहाँ पे शिरकत की है। और उनके अलावा शौकत अत्तारी स्टेट ताजरान मुबल्लिग दावत इस्लामी जो आज मौजूद रहे, मौलाना इमरान अत्तारी डिवीज़न मदनी काफ़िला नॉर्थ कश्मीर और मौलाना हिलाल अत्तारी और मौलाना मेराज अत्तारी के अलावा कई उलमाए कराम और यहाँ की जो दरसगाह की कमेटी है उन्होंने आज यहाँ पे शिरकत की है। और बेहतरीन तरीके से आज दरसगाह ज़ियाउल कुरान में बच्चों के इम्तिहानात का जो सिलसिला है वो यहाँ पे देखने को मिला है। तो मज़ीद तफसीरात आप तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे और उलमाए कराम से भी बात करेंगे कि दरसगाह ज़ियाउल कुरान में जिस तरह की दीनी तालीम यहाँ पे दी जा रही है, क्या कुछ उनके मकासद हैं, कहाँ तक इस ज़ियाउल कुरान को लेकर जाने का मकसद जो है उलमाए कराम का है। मज़ीद बात करेंगे, फ़िलहाल बने रहे गुलिस्तान न्यूज़ के साथ। रकीक कैसे पढ़ना है, बारीक कैसे पढ़ना है, तफकीम किसे कहते हैं, तरकीब किसे कहते हैं, ये आपने हम सिर्फ देखेंगे, आप पढ़ रहे हैं नहीं। उसके बाद हम देखेंगे रियायत तजवीद, आप लहन जली लहन खफी की कितनी रियायत करते हैं, समझे ना। चलो को मानने वालों को मुसलमान कहते हैं। मुसलमान किसकी इबादत करते हैं? मुसलमान से अल्लाह अज़्ज़ व जल की इबादत करते हैं। दीन इस्लाम क्या सिखाता है? दीन इस्लाम सच्चाई, अच्छाई और सफाई से सरदार हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम है। कितनी? फरिश्तों की तादाद अल्लाह अज़्ज़ व जल और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहतर जानते हैं। माशाअल्लाह। मुझे बोलो। असर मगरिब इशा। पांच होठ से आधा फजर ज़ुहर असर मगरिब इशा। फर्ज हैं। मुसलमान पर माह रमजान मुबारक आप जाओ। बशीर भाई शाबाश, यहाँ से पढ़ना। मोहम्मद मुबशिर भाई। आइन ज़बर आ लाम ज़बर ला जा आला फा ज़बर फा आइन ज़बर आ लाम ज़बर ला फा आला नून ज़बर ना ज़ा ज़बर ज़ा रा ज़बर रा ना ज़ा रा दाल ज़बर दा रा ज़बर रा जीम ज़बर जाता दो ज़बर तंदा रा जाता काफ ज़ब कैता ज़बर ता दाल ज़बर दा क़ीरा ताज़ ज़बर तन क़ीरा आज़ाद। माशाल्लाह, आप तमाम बच्चों को देखकर दिल को काफ़ी खुशी हुई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इस मदरसे को दिन 11वीं रात 12वीं तरक्की अता फरमाएं। माशाल्लाह, आप सब एक बात याद रखिएगा, दीन का इल्म हासिल करने के लिए इस मदरसे में जमा है और अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का फरमान आलिशान है, जो अपने दीन के इल्म हासिल करने के लिए सुबह को चला या शाम को चला वो जन्नती है।
تو دین کا علم حاصل کرنا، اصل میں دین ہی، اسلام ہی وہ مذہب ہے جس نے ہمارے لیے ہر لحاظ میں، ہر لیول میں، ہر معاملے میں ہماری رہنمائی فرمائی ہے۔ اسلام وہ دین ہے۔ بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال النبي صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ۔ عزیز بچوں، سامعین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاء اللہ، آج کی ہماری یہ مختصر سی حاضری درسگاہ ضیاء القرآن لمردراس میں بہت متاثر کن رہی، بہت خوشی ہوئی، اور الحمدللہ جس طرح کا تأثر، جس طرح کا گمان لے کر ہم یہاں حاضر ہوئے تھے کہ کچھ یوں دیکھنے کو ملے گا، کچھ یوں دیکھنے کو ملے گا، گرام القدر برادر مکرم حضرت مولانا محمد اشرف رضا نوری امجدی کی محنتوں نے الحمدللہ ہمیں ہماری امیدوں سے زیادہ الحمدللہ بہتر رزلٹ دے دیا۔ قرآن شریف چاہے حفظ کرنے والے بچے ہوں، ناظرہ پڑھنے والے بچے ہوں، قاعدہ پڑھنے والے بچے ہوں، سب کی کارکردگی عمومی اعتبار سے بہت متاثر کن تھی، اور ایک امجدی فارغ عالم دین کے پڑھانے کا یہی اثر ہوتا ہے کہ ایک اچھا تاثر ہمیں دیکھنے کو ملا۔ لیکن آپ نے دو چیزیں ہمیشہ یاد رکھنی ہے۔ پہلی چیز یہ کہ علم دین صرف اور صرف ہم نے حاصل کرنا ہے اللہ تعالیٰ اور اس کے حبیب کی رضا کے لیے۔ ہاں شاباش، اللہ تعالیٰ اور اس کے حبیب کی رضا کے لیے ہم نے قرآن پڑھ کے، حدیث پڑھ کے، اسلامی معلومات سیکھ کے، نماز وغیرہ کے بارے میں سیکھ کر کے ہم نے صرف راضی کرنا ہے اللہ تعالیٰ اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ اور جب آپ اچھی طرح علم دین پڑھیں گے، علم دین سیکھیں گے، اس کا بہتر فائدہ یہ ہوگا کہ عموماً کتابوں میں آیا کہ قرآن شریف کی ایک آیت ہے کہ الاخلاء بعضهم لبعض عدو الا المتقین، الا المتقون، کہ آج دوست دوست کا دشمن ہوگا سوائے متقیوں کے، قیامت کے دن کے بارے میں۔ اور پتہ چلا کہ روز محشر سگے دوست بھی ایک دوسرے کے کام نہیں آئیں گے مگر وہ جن کا رشتہ تقوی اور پرہیزگاری اور دین کی بنیاد پر تھا۔ تو قرآن کریم ہمیں دینی رشتے بناتی ہے، قرآن کریم سے الفت و محبت، قرآن کریم سیکھنا ہمارا ایک دینی تعلق مربوط کر دیتی ہے۔ تو الحمدللہ اسی قرآن کے بدلے میں کل ہم روز محشر ایک دوسرے کے کام آ جائیں گے۔ دوسری چیز، امام شعراوی مصر کے بہت بڑے عالم دین گزرے، انہوں نے یہ اپنی جگہ ایک کتاب میں عموماً فرماتے ہیں کہ آپ اپنے بچوں کو انجینئر بنائیں، وہ روز محشر تب بھی بھاگیں گے، کیوں؟ قرآن نے کہا یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ، روز محشر اپنے سگوں سے رشتہ دار وہاں بھاگ جائیں گے، باپ بھائی سے، بیٹے بیٹے سے، شوہر بیوی سے، کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا۔ تو امام شعراوی کہتے ہیں بچوں کو انجینئر بنائیں تب بھی بھاگ جائیں گے، ڈاکٹر بنائیں تب بھی بھاگ جائیں گے، الا ان یکون حافظا و عالما، مگر یہ کہ آپ نے اپنے بچوں کو یا تو حافظ قرآن بنایا ہو یا عالم بنایا ہو۔ اگر بیٹا حافظ ہے تو یہ روز محشر بھاگے گا نہیں، بل یرد علی والدیہ بتاج الجنہ، بلکہ یہ اپنے والدین کو کل روز محشر جنت کا تاج پہنائے گا۔ اور اگر عالم دین ہو، قرآن کو پڑھا، اچھے سے پڑھا، محنت سے پڑھا، شوق سے پڑھا، اس پہ عمل کیا، تو انعام کیا آگے ذکر کرتی ہے حدیث، کہتی ہے یقوم بشفاعت سبع وفی روایت 70 من وجبت علیہم النار، اس خاندان کے 60 یا 70 لوگ جن پر جہنم واجب ہو چکی تھی، وہ بچہ جو دین پڑھا ہوا ہوگا وہ اپنی شفاعت سے ان کو بھی جنت ملے گا۔ اور دوسری بات، الحمدللہ قرآن کریم کے دنیاوی فائدے، قرآن پڑھی سکون ملے گا، قرآن پڑھی الحمدللہ آنکھوں کو، جن کی آنکھوں کی کمزوری زیادہ رہتی ہے، قرآن پڑھی آنکھوں میں نور آ جائے گا۔ دنیاوی اعتبار سے بھی ہم دنیا میں عموماً سکون کی تلاش میں رہتے ہیں، دنیاوی اعتبار سے بھی قرآن کریم میں سکون، امن اور انسانی روح کو ایک تازگی بخشنے والی تاثیر ہے۔ تو یہ بہت اچھی چیز ہے، لیکن یہی ہے کہ حضرت الحمدللہ جتنی محنت کر رہے ہیں ہم مزید ان سے محنت کی توقع رکھتے ہیں، اور یہاں کے جو ذمہ داران ہیں، ہمارے ماسٹر اقبال صاحب ہیں، ہمارے دیگر حضرات ہیں، ان سے بھی ہماری یہی ہمیشہ امید ہے کہ انشاءاللہ یہ مزید اس پہ محنت کریں گے، اچھی لائبریری مہیا کریں گے، اچھا درسگاہ، بیسٹ ایجوکیشن سسٹم یہاں پرووائڈ کریں گے۔ حضرت سے مزید محنت کی درخواست ہے، لیکن آپ سے بھی میرے پیارے عزیز بچوں خوب محنت کرنی ہے۔ تجوید مخرج جو پیچھے پڑا اسے چھوڑنا نہیں، جتنا ہو سکے ریوائز کرنا ہے، کم پڑھیں، سمجھ کر پڑھیں، ٹھہر کر پڑھیں، 10 صفحے پڑھنا ضروری نہیں ہے، 2 ہی پڑھیں، لیکن اتنا بہترین پڑھیں کہ آپ کو 10 سال بعد بھی اگر کبھی اس بارے میں پوچھا جائے یا سوال کیا جائے، آپ بالکل آپ کی زبان پر ہوں وہ الفاظ۔ ٹھیک، تو آپ نے اپنا جتنا بھی پیچھے پڑھا، کبھی بھی آگے دوڑ پیچھے چھوڑ کبھی بھی نہیں کرنا ہے۔ جب بھی آپ آگے بڑھے، اپنا سبق درسگاہ میں آئے، اپنا آج کا سبق سنایا،
پیچھے جا کر کے پیچھے سے روایت شروع کر دے رہے ہیں، آج ایک صفحہ کل دوسرا صفحہ. ہاں تو آپ نے خوب محنت کرنی الحمدللہ. قرآن شریف کے ساتھ ہی مزید انشاءاللہ اس میں پھر آگے ابھی اسلامی معلومات نامی کتاب داخل ہے، آگے انوار شریعت، بہشتی زیور وغیرہ کتابیں بھی داخل کر کے آپ کی مکمل تربیت کے انتظام کے لیے حضرت سے درخواست کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ، ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ، سیدی اعلی حضرت والسلام علیکم یا رب مصطفیٰ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے ہمارے والدین کی اور ساری امت کی مغفرت فرما. یا اللہ پاک ہمیں عشق رسول پرہیزگار ماں باپ کا فرما بردار بنا. یا اللہ پاک جتنے بھی طلباء و طالبات ہیں پروردگار عالمین ان کا پڑھنا قبول فرما. عالمین خصوصاً ہمارے مولانا اشرف صاحب امجدی کی جو یہاں خدمتیں ہیں، کاوشیں ہیں، محنتیں ہیں، پروردگار عالمین یہ محنتیں کاوشیں ان کے لیے ذریعہ نجات بنا، ان کے والدین کے لیے، ان کے خاندان کے لیے ذریعہ نجات بنا. پروردگار عالمین ان کے علم میں برکتیں عطا فرما. پروردگار عالمین یہ جو طلباء علم حاصل کر رہے ہیں ان کے والدین کے لیے ذریعہ نجات بنا، والدین کو آنکھوں کے نور بنا. پروردگار عالمین ہمارے تمام مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما. پروردگار عالمین خصوصاً درسگاہ ضیاء القرآن میں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما. مزید یہاں پہ کس طرح کی کوششیں کرنے کی ضرورت ہے؟ الحمدللہ رب العالمین. آج بڑی خوشی ہوئی، مدرسہ ضیاء القرآن میں حاضری ہوئی. یہاں الحمدللہ رب العالمین بچوں کا ششماہی امتحان تھا جس میں ہمارے مولانا محمد اشرف رضا امجدی صاحب جو ہمارے یہاں کے استاد ہیں، بڑی محنت سے، بڑی مشقت سے یہ بہت ماشاءاللہ اس مدرسے کو لے کے چل رہے ہیں.
हमारी दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मदरसे को मज़ीद तरक्की अता फ़रमाए। हमारा इंशाल्लाह हमारा फ्यूचर प्लान आगे ये है कि इंशाल्लाह इस मदरसे को मज़ीद हमें तामीर भी करना है। तो इसमें इंशाल्लाह हमारा एक सेक्शन ये भी होगा जिसमें सुबह शाम वहीं पर बच्चे रहेंगे, वहीं पर पढ़ेंगे इंशाल्लाह, जिसमें कुरान पाक की तालीम हिफ्ज़ भी कराया जाएगा, नाज़रा भी कराया जाएगा। और मज़ीद जुज़ वक्ती हमारे बच्चों के लिए, जो हमारे महल्ले के हमारे अपने जो बच्चे हों, जो बच्चियाँ हैं, वो सुबह शाम तालीम हासिल करने के लिए भी आएंगे। और हमारे जो बड़े हज़रात हैं, जो बालिग हैं या हमारे बुज़ुर्ग हैं, तो वो भी इंशाल्लाह उनके लिए भी एक सेक्शन हमारे मदरसे में रहेगा। आप अल्लाह से दुआ है कि इंशाल्लाह अल्लाह ताला ज़रूर इस ख्वाब को शर्म ताबीर करें। तो हमारा आगे वाला मकसद यही है कि आओ दीन की तरफ, इस्लाम की तरफ, क्योंकि इस पुरफितन दौर में आज जिस तरह से बुराइयां फैलती जा रही है, इस वक्त दीन की तरफ, इस्लाम की तरफ अपने बच्चों को लाना बहुत ज़रूरी है। आज अगर हम अपने बच्चों की, अपने इस फ्यूचर प्लान की फ़िक्र नहीं करेंगे तो आने वाले वक्त में जब बिगड़ेंगे तो फिर हमारे लिए कोई रास्ता नहीं होगा, अफसोस के सिवा कोई रास्ता नहीं होगा। तो इस वक्त में जो माँ बाप हैं, जो इनके वालिदैन हैं, इनसे भी इस्तदा करूँगा कि अपने बच्चों को कंटिन्यूसली यहाँ पर भेजे, दीनी तालीम हासिल करे। और मैं फिर से एक बार शुक्रगुज़ार हूँ हमारे जो महल लमर की कमेटी हैं, जो चेयरमैन साहब हैं, बिलखुसूस मौलाना अशरफ अमजदी साहब, बड़ी मेहनत से ये पढ़ा रहे हैं। हम इनके लिए दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला इनकी उम्र में बरकत अता फ़रमाए, इल्म में बरकत अता फ़रमाए। आप भी दुआ करें, हम भी दुआ करते हैं कि हमारा जो फ्यूचर प्लान है इंशाल्लाह बड़ों के लिए, नौजवानों के लिए, बच्चे बच्चियों के लिए भी इंशाल्लाह हम ये मदरसे को कायम करने वाले हैं। तो बस हमारा ये ख्वाब अल्लाह कबूल फरमाए। बस इनका बहुत बहुत शुक्रिया, आज यहाँ पर हाज़िर हुई, बड़ी खुशी हुई। अल्लाह मज़ीद बरकत अता फ़रमाए। शुक्र बात है कि आप हाफिज़ कुरान हैं और उसके बाद आप जो है आलिम भी हैं। तो किस तरह के पैगामात आप देंगे, क्योंकि आज खुसूसी आपने इन बच्चों को यहाँ पे देखा, समझा कि उनके इम्तिहानात वगैरह लिए, तो ऐसे हाफिज़ कुरान किस तरह के पैगामात बच्चों के लिए देना चाहेंगे जो आपने आज एक्सपीरियंस किया है? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में बेहतर वो है जो कुरान को सीखे और सिखाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, आज मुफ्ती साहब के साथ और दिगर उलमाए कराम के साथ यहाँ विज़िट हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह शशमाही इम्तिहान बच्चों का ले लिया गया, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी कारकर्दगी रही बच्चों की। तो साथ ही साथ मौलाना अशरफ रज़ा अमजदी की ये मेहनतें हैं, काविशें हैं जो रंग दिखाती हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो बच्चों के तजवीद के मामलात रहे, कुरान करीम जिन्होंने हिफ्ज़ किया है अल्हम्दुलिल्लाह, याददाश्त के एतबार से तजवीद और रियायत के मामलात भी अल्हम्दुलिल्लाह रहे। तो मैंने बिलखुसूस, मैं खुद द्रास का रहने वाला हूँ, तो इससे पहले इस तरह के दरसगाह के मामलात नहीं थे। ये एक बहुत बेहतरीन कदम उठाया उलमाए कराम की तरफ से। तो माशाल्लाह मैं वालिदैन से भी गुजारिश करूँगा कि बच्चों को दरसगाह में जो है पाबंदी के साथ भेजा करें, क्योंकि आज अगर हम मुआशरे की तरफ एक नज़र डाल कर देखें तो हमारे खुसूसन नौजवान जो है ड्रग्स के शिकार हो रहे हैं, शराब के आदी बने जा रहे हैं, बेहया होते जा रहे हैं। तो इन चीज़ों को अगर दूर करना है तो यकीनन जो है अपने बच्चों के मुस्तकबिल को संवारने के लिए दीनी तालीम का होना ज़रूरी है। और हमारे पास अगर हम मुआशरे में देखते हैं, क्योंकि हम अल्हम्दुलिल्लाह खुद दावत इस्लामी के ज़रिए फ़ील्ड वर्क पर काम करते हैं, तो हम काम में देखते हैं कि नौजवान जो है अपने वालिदैन को ईसाल सवाब करने के लिए कि कुरान पाक को नहीं पढ़ सकते हैं। ये बहुत बड़ी तशवीश वाली बात है। लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम्हें बेहतर वो है जो कुरान को सीखे और सिखाए। और हमारा जो आगाज़ हुआ है तो कुरान ही कहता है, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसी बुनियाद पर अल्हम्दुलिल्लाह आज यहाँ विज़िट हुआ और बच्चों का इम्तिहान भी ले लिया गया। अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे काफ़ी मेहनत भी की हैं बच्चों ने, और असातिज़ा भी इस पर मेहनत कर रहे हैं। और मैं खुसूसन मुबारकबाद पेश करता हूँ अहले लमर के गाँव वालों को और कमेटी वालों को कि कमेटी की मौजूदगी में अल्हम्दुलिल्लाह इम्तिहान हुआ। तो अल्लाह पाक मज़ीद बरकतें अता फ़रमाएँ। और बच्चों से भी यही गुजारिश करूँगा कि आप जो है मेहनत के साथ, पाबंदी के साथ रोज़ाना दरसगाह आया करें और आ कर के इल्म दीन हासिल करें। ये इल्म दीन आपके लिए, आपके वालिदैन के लिए इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल ज़रिए नजात होगा। क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो सुबह शाम इल्म दीन हासिल करने के लिए चला तो ये इल्म दीन उसके लिए गुज़श्ता गुनाहों का कफ़ारा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज बच्चों को देख करके बहुत खुशी हुई, दिल खुश हुआ कि इस तरह से मतलब कुरान पाक पढ़ा। जैसे हमें लगा कि आज हम किसी दरसगाह के बच्चों का टेस्ट नहीं ले रहे हैं, बल्कि हम एक मदरसे के बच्चों का टेस्ट ले रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये सब जो है मेहनतें माशाअल्लाह हमारे मौलाना
اشرف رضا امجدی ہیں، اللہ پاک ان کی محنتوں کو قبول فرمائے اور ان کے والدین کے لیے ذریعہ نجات فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس وقت ہمارے ساتھ چیئرمین درسگاہ ضیاء القرآن ماسٹر محمد اقبال صاحب جو اس وقت ہمارے ساتھ جڑے ہیں، بہت بہت شکریہ۔ کیا کچھ آپ کہنا چاہیں گے جناب کہ جس طرح درسگاہ کو چلائے اب 1 سال سے بھی اوپر کا وقفہ ہو چکا ہے، تو کس طرح کا توجہ جو ہے لوگوں کا دیکھنے کو ملا، لوگوں کی کوآپریشن کیسے دیکھنے کو مل رہی ہے، اور علماء کرام کو یہاں پہ آپ لوگوں نے جو تعلیم کے لیے یہاں پہ رکھا ہے تو کتنی کچھ سیٹسفیکشن آپ کو ہے، اور کیا کچھ آج کے امتحانات کے بارے میں خیالات کریں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں یہی کہنا چاہوں گا کہ جو درسگاہ کا ہمارا جو آج یہاں پہ ٹیسٹ منعقد ہوا، ہمارے مولانا صاحب نے اس ٹیسٹ کو رکھا تھا، جس میں ہمارے بہت ہی جو ہے ماہ ناز ہمارے مطلب مفتی صاحب اپنا قیمتی وقت نکال کے وہ لوگ بھی یہاں آئے، اور انہوں نے ان بچوں کی کارکردگی کو دیکھ کر کافی سراہا۔ تو مجھے ہمارے بچے ہیں یہ اور بھی کوشش کریں گے اس سے بھی اچھا کرنے کی، اور ان سب کا جو مطلب جو انہوں نے کوشش کی ہے، ان سب کا جو کریڈٹ ہے میں ہمارے مولانا اشرف صاحب کو دے دوں گا، جو بہت ہی محنت سے وہ کر رہے ہیں۔ کیونکہ میں ہمیشہ جو ہے اس درسگاہ میں ہمیشہ ہر ہفتے میں 10 دن میں یہاں دیکھتا ہوں کہ یہ کیا محنت کرتے ہیں، اور میں بچوں سے بھی میں دیکھ رہا ہوں کہ کافی کوشش کر رہے ہیں بچے بھی اپنے لیول میں۔ لیکن میں ساتھ میں بچوں کو یہ پیغام دوں گا کہ خصوصاً جو بچے جو ہے زیادہ تر یہاں پہ ایبسینٹ رہتے ہیں، میں بچوں کو یہی کہوں گا، یا ان کے والدین سے بھی یہی مطلب التجا کروں گا کہ وہ بچوں کو درسگاہ جو ہے ریگولر یہاں پہ بھیجا کرے، تاکہ یہ اس ریگولرٹی جو ہے انسان کو جو ہے بہت کچھ کراتی ہے۔ اگر آدمی جو ہے ریگولر نہیں رہتا ہے تو چاہے وہ دینی تعلیم ہو یا دنیائی تعلیم ہو، کہ وہ آدمی جو ہے اتنا سکسیس وہ کر نہیں پاتا ہے۔ اس لیے میں امید کرتا ہوں والدین سے بھی اور بچوں سے بھی کہ وہ جو ہے درسگاہ میں جو ہے روزانہ یہاں پہ پابندی کے ساتھ آنے کی کوشش کرے، اور باقی میں جو ہے جو علماء حضرات جو ہے یہاں پہ آئے اپنا وقت نکال کے، قیمتی وقت نکال کے، کیونکہ ان کے پاس کوئی وقت ہوتا نہیں ہے، میں ان کا بہت ہی مشکور ہوں کہ وہ یہاں پہ اپنا قیمتی وقت دے کر ہمارے درسگاہ میں آ کے ہمارے بچوں کا حوصلہ افزائی کیا، اور ساتھ ساتھ میں ہمارے گاؤں والوں کا جو اس درسگاہ کو چلانے میں ہمیشہ جو ہے ہمیشہ پیش رہتے ہیں۔ والسلام۔ شکریہ۔ چلو بیٹا، سب سے پہلے آپ کا نام؟ میرا نام ہے شبینہ اختر، اور میرے والد کا نام ہے قمردین، اور میں لمر ضیاء القرآن درسگاہ سے تعلق رکھتی ہوں۔ میں سب سے پہلے ہمارے مولانا اشرف صاحب کا شکر گزار ہوں کہ ان لوگوں نے ہمیں اتنا پڑھایا، اتنا کچھ کیا ہمارے لیے، اور میں ہماری کمیٹی کا بھی شکر گزار ہوں کہ ہمیں اتنا محنت کی پڑھایا، اور ہم لوگوں نے اماں پارا حفظ کیا ہے، اور میں نے 5واں پارا بھی پڑھا ہے، اور بہت محنت کیا ہے ہمارے مولانا اشرف صاحب نے کہ ہمیں پڑھانے کے لیے، اور اپنی قاعدہ بھی پڑھا ہے، اور ہم نے بہت ساری کتابیں پڑھا ہے ابھی تک، اور میں مولانا اشرف صاحب کا بہت بہت شکریہ کرتی ہوں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام ہے قمرالنساء۔ مولانا اشرف صاحب نے ہمیں بہت اچھے سے پڑھایا، ہمیں پتہ نہیں تھا کہ مدرسہ ہوتا ہے کیا، یہاں پہ قرآن کیسے پڑھایا جاتا ہے، اور ہمیں ساتھ ساتھ میں دین کی تعلیم بھی حاصل کی۔ ماشاءاللہ ہمیں بہت اچھا محسوس ہوا، ہمیں موقع ملا ایسے کمپٹیشن میں حصہ لینے کے لیے، اور ہمیں بڑے بڑے لوگوں کے سامنے قرآن پڑھنے کے لیے موقع دیا، اور اس نے ہمیں بہت اچھے سے پڑھایا۔ ماشاءاللہ ہم آگے بھی اس کے یہاں پہ پڑھنا چاہتے ہیں، اور انشاءاللہ وہ آگے بھی ہمیں اچھے سے پڑھائیں گے۔ چلو، ضیاء القرآن سے لگاتار آپ سبھی لوگوں کے ساتھ جڑے ہوئے تھے، اور علماء کرام سے بھی بات کرنے کی کوشش کی، اور کمیٹی ممبر سے بھی ہم نے بات کرنے کی کوشش کی، اور کافی یہاں پہ آج جو ہے بچوں کی حوصلہ افزائی بھی کی گئی ہے۔ ایسے میں امتحانات کے بعد جو ہے 1st 2nd اور 3rd پوزیشن حاصل کرنے والے تمام جو بچے ہیں جنہوں نے قرآن پاک کے حوالے سے 1st 2nd 3rd پوزیشن حاصل کی ہو، یا پھر مدنی قاعدے کے حوالے سے 1st 2nd 3rd پوزیشن حاصل کی ہو، ان بچوں کو آج اعزازات سے بھی نوازا گیا ہے، اور وہیں دوسرے جو طالب علم تھے انہیں بھی آج ان کی بھی حوصلہ افزائی کی گئی ہے۔ تو درسگاہ ضیاء القرآن سے ایک خصوصی رپورٹ آپ تک پہنچا رہے تھے۔ فی الحال بنے رہیے گلستان نیوز کے ساتھ۔